إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تعالى في سورة الكهف واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا قال الله کے پروگرام میں آج ہم سورة الكهف کا رکوع نمبر 5 کا ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے یعنی رکوع نمبر 4 سے 5 تک کا آیت نمبر 32 سے 44 تک یعنی 32 سے 44 کا ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے یہ آج کے درس میں ہمارے پاس 12 آیات ہیں ان میں سے 10 آیات صاحب الجنتین کے بارے میں ہیں اور باقی دو اللہ کی قدرت وحدانیت اللہ کا مختار کل اور اللہ کی بادشاہت اور انتظام کے حوالے سے ہے یعنی اسی کے اوپر تفریعاً بات اللہ تعالیٰ نے کی ہے جو قصہ بیان کیا گیا ہے اسی کے اوپر آخری دو آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت اور قدرت کو ثابت کیا ہے ان 10 آیات میں صاحب الجنتین کا قصہ ہے جنتین جنت کا تثنیہ ہے یعنی دو باغ جنت باغ جنتان یا جنتین رفع کے حالت میں یعنی رفع کے حالت میں ہم اسے جنتان پڑھتے ہیں نصب یا جر کے حالت میں تثنیہ کو جنتین پڑھتے ہیں صاحب الجنتین یعنی دو باغ والا یہ پہلی امتوں کا ایک قصہ ہے دو آدمی تھے اب اس میں بھی اختلاف آتا ہے کہ دو ساتھی تھے یا دو بھائی تھے اس میں روایت مختلف ہے بہرحال بھائی تھے یا دوست تھے رفیق تھے قرآن تو صاحب کا لفظ کہتا ہے بمعنی ساتھی تو یہ دو آدمی پہلی امتوں میں گزرے ہیں ایک مومن تھا موحد تھا اللہ پر ایمان اور یقین رکھنے والے تھا قیامت پر اسے یقین تھا دوسرا مشرک کافر اللہ کی وحدانیت پہ اسے یقین نہیں تھا اور قیامت کا بھی انکاری تھا اس کا بھی منکر تھا اس موحد کو اللہ تعالیٰ نے مالی اعتبار سے ازمایا ہوا تھا اور اس کافر کو اللہ تعالیٰ نے دنیاوی اعتبار سے مالی اعتبار سے یہاں دنیا میں اسے نوازا تھا اسی کا تذکرہ ہے کہ اس کافر کے پاس موحد جاتا ہے تو وہ اپنے باغ میں اسے اکڑتے ہوئے اتراتے ہوئے فخر کرتے ہوئے اپنے باغ میں اس کو لے کے جاتا ہے اور اسے اپنا باغ دکھاتا ہے یہ دو باغ جو تھے اللہ تعالیٰ نے اسے ہر قسمی پھلوں سے میووں سے اسے نواز رکھا تھا یہ دو باغ انگور کے باغ تھے اس باغ کے چاروں طرف کھجوروں کے درخت اللہ تعالیٰ نے لگائے تھے اور اندر سے مختلف قسم کی کھیتیاں اور فصل لگائے ہوئی تھی جو وہ بھی مختلف قسم کا پھل دیتی تھی اور فائدہ دیتی تھی اس آدمی کو اور یہ دو باغ بہترین پیداوار دیتے تھے پھلوں کے اعتبار سے تو یہ وہ اپنے باغ میں اس کو ساتھی کو لے کے جاتا ہے اتراتے ہوئے اکڑتے ہوئے کہتا ہے کہ تیرے پاس کیا ہے تو اس رب کو مانتا ہے جس نے تیرے کو کچھ نہیں دیا مجھے دیکھ جن کی میں عبادت کرتا ہوں جن کو میں مانتا ہوں انہوں نے مجھے کتنا نوازا ہے وہ اسے پھر مزید نصیحت کرتا ہے کہتا ہے قرآن میں آگے خود ہم اس کا ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے کہ اس نے کہا تمہیں اتنا ان پہ اس دنیا پہ اور اس باغوں پہ اکڑنا نہیں چاہیے تکبر نہیں کرنا چاہیے جس ذات نے تجھے پیدا کیا مٹی سے پیدا کیا اور ایک نطفے سے پیدا کیا اور پھر ایک آپ کو بہترین انسانی شکل میں آپ کو اللہ نے بنایا بجائے اس کے کہ آپ اس کی نعمتوں کا شکر کریں شکر اختیار کریں شکریہ کریں مزید اللہ کی عبادت کریں آپ اسی کا کفر کر رہے ہیں اسی کی وحدانیت کا آپ منکر ہیں اور قیامت کے منکر ہیں اور پھر اس آگے اس کے تکبر کا جو اس کے پاس چار بیماریاں تھیں اس کا جواب دینے کے بعد آگے وہ کہتا ہے کہ ممکن ہے میرا رب تیرے اس باغ سے مجھے بہتر باغ دے دے اور تیرے اس باغ پہ جس باغ پہ تجھے ناز اور فخر ہے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر ناراض ہو گئے تیرے اس کفر اور عناد اور تکبر پہ اور تیرے اس شرک پہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ملیا میٹ کر دیں اور تباہ و برباد کر دیں یا یہ کہ اس باغ کے پانی کو اللہ تعالیٰ مزید خوش کر دیں گہرا کر دیں کہ تجھے اس پانی کو نکالنے کی استطاعت نہ ہو
پھر کیسے کرے گا؟ چنانچہ ایسے ہوا کہ وہ رات کو سویا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے آسمانی آفت آئی اور اس نے اس باغ کو ملیا میٹ کر دیا، تباہ و برباد کر دیا۔ جب یہ صبح جا کے دیکھتا ہے، یہ کف افسوس ملتے رہ جاتا ہے، یعنی افسوس کرتا رہ جاتا ہے کہ جو اس نے اس مال پہ انویسٹ کیا تھا، خرچ کیا تھا، وہ بھی اس کے ہاتھ میں نہیں آیا۔ چاہے جائے کہ اسے اس کی کوئی پرافٹ آتا یا اس کا کوئی فائدہ آتا، اسے کچھ بھی نہ ملا۔ تو پھر کہنے لگا افسوس کی وجہ سے، یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، کاش میں اس رب کی جس نے مجھے پیدا کیا ہے اس کی نافرمانی اور اس کے ساتھ شرک نہ کرتا۔ تو آئیے آتے ہیں ان آیات کے ترجمے کی طرف۔ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ، اے نبی بیان کیجئے ان لوگوں کو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مخاطبین تھے، جب یہ آیت نازل ہوئی تو اہل مکہ آپ کے مخاطب تھے، مشرکین مکہ۔ تو آج تمام مسلمان، تمام انسانیت اس کا مخاطب ہے۔ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ، وَاضْرِبْ، یہ ضرب یضرب سے ہے، اس کا لفظی معنی مارنا۔ قرآن میں مختلف معنوں میں استعمال ہوا ہے، ضرب کے ساتھ اگر لام آ جائے تو اس کا معنی ہے مثال بیان کرنا، اگر ضرب کے ساتھ فی آ جائے تو اس کا معنی ہے سفر کرنا۔ یہاں لام ہے تو اس کا معنی ہے مثال بیان کرنا، ضرب یضرب ضربن ہے تو اگر مطلقاً آیا تھا اس کا معنی مارنا ہے۔ یہاں وَاضْرِبْ لَهُمْ، بیان کیجئے اے نبی انہیں، یعنی ان مشرکین مکہ کو، ان لوگوں کو جو آپ کے مخاطب تھے، آج تمام انسانیت، تمام مسلمان اس کا مخاطب ہیں، آپ بیان کیجئے ان لوگوں کے لیے مثال ان دو آدمیوں کی جو پہلی امتوں میں گزرے ہیں۔ رجلینی، وہ دو آدمی، رجل مفرد، اس کی تثنیہ رجلین، دو آدمی۔ جعلنا لأحدہما، جعل یجعل بمعنی پیدا کرنا، بنانا، ہم نے بنایا، لأحدہما، ان دو میں سے ایک کو یا ایک کے لیے، ہم نے بنایا ان دو میں سے ایک کے لیے، جنتین، دو باغ، من اعناب، من بیانیہ ہے انگوروں کے باغ۔ اللہ تعالیٰ نے ان میں سے جو دو آدمی تھے، ایک کے لیے دو باغ بنائے، کس چیز کے؟ انگور کے۔ وحففناہما بنخلن، حففناہما، ہم نے اسے گھیر رکھا تھا، یعنی ان دو باغوں کو، ہما ضمیر ان باغوں کی طرف، بنخلن، کھجور کے درختوں کے ساتھ، نخل کھجور کے درختوں کو کہا جاتا ہے، یعنی جو دو وہ باغ تھے ان کے چاروں طرف اللہ تعالیٰ نے کھجور کے درخت لگا رکھے تھے۔ ہم نے بنایا، لگایا، بینہما، بینہ اس کا معنی ہے درمیان، ہما ان دو باغوں کے درمیان، زرع، زرع معنی کھیتی، فصل، مختلف قسم کی کھیتی اللہ تعالیٰ نے پیدا کر رکھی تھی ان دو باغوں میں، یعنی وہ باغ بھی انگوروں کے ہیں اور ان کے چاروں طرف کھجور کے درخت ہیں، اور اندر بھی وہ باغ خالی نہیں پڑے ہوئے تھے، مزید اس میں کھیتی بھی پیدا ہوتی تھی۔ آگے کس طرح کے باغ تھے؟ یعنی باغ کی جو تمام خوبیاں ہوتی ہیں وہ ان باغوں میں تھی، اللہ تعالیٰ نے اسے ہر قسم میں نوازا ہوا تھا۔ کلتا الجنتین آتت اکلہا، وہ دو باغ جنتین، وہ دو باغ، آتت اکلہا، آتت کا معنی ہم کہیں گے عربی میں اس کا اخرجت، یعنی نکالا، اکلہا ثمرہا، یعنی ان کے پھل، یعنی وہ دو باغ اپنا مکمل مکمل پھل دیتے تھے، ہر قسمی جتنا پیداوار ہوتی ہے وہ باغ اپنا پھل دیتے تھے پورا پورا۔ ولم تظلم منہ شیئا، اور وہ دو باغ ان پھلوں میں سے کسی چیز کی کوئی کمی نہیں کرتے تھے، یعنی ہر قسمی پورا پھل لاتے تھے اور اس میں کسی درخت پر، کسی باغ پر کوئی کمی نہیں آتی تھی، پورا پورا پھل اس پہ آتا تھا، لگتا تھا۔ وفجرنا خلالہما نہرا، مزید کیونکہ کوئی باغ ہے، کھیتی ہے، اسے پانی کی ضرورت پڑتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے یہ بھی انعام کر دیا تھا کہ ان باغوں کے درمیان ایک نہر جاری کر دی تھی، جو پلانے کے لیے ان باغات کو آسانی سے وہ پلایا جاتے تھے۔ وفجرنا خلالہما نہرا، ہم نے چلا لیے تھے، خلالہما، ان دو باغوں کے درمیان، جاری کر دیا تھا، چلا لیا تھا، نہرا، نہرا ایک نہر، درمیانی نہر اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کے درمیان چلا لی تھی۔ وَكَانَ لَهُ ثَمَر، اور اس آدمی کے لیے ثمر تھے، اس کا بعض ترجمہ کرتے ہیں ثمر بمعنی ثمار، یعنی پھل، اور بعض لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں مال، یعنی اس آدمی کے لیے ہر قسم کا سامان تعیش اور مال تھا، یا کہیں گے کیونکہ اتنا باغ جو ہے، اتنی
پیداوار لاتے تھے تو وہ اس کے لیے ہر قسمی پھل ہوتے تھے، اس سے آمدن اور پرافٹ ہر قسمی ہوتی تھی۔ فقال لصاحبه، اس نے اپنے ساتھی سے کہا، یہ جو مومن آدمی اس کے پاس گیا، اب اس میں کہتے ہیں کہ جیسے پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں کہ وہ دو بھائی تھے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان میں سے ایک کو ایمان کی دولت دی اور دوسرے کو، دوسرا اپنے کفر اور انعاد پر پکا ہوا تھا۔ فقال لصاحبه، وہ کافر اپنے ساتھی سے کہنے لگا، وہ یحاورہ، اور وہ اس سے بات کر رہا تھا۔ حاور یحاور محاورتن، اسی سے حوار ہے، اس کا معنی ہے بات چیت، کنورزیشن۔ انا اکثر من کمالا واعز نفرا، یہاں سے انا اکثر من کمالا سے مرض اول فخر کا تذکرہ ہے، اس کے بعد مرض دوم جو دوسری بیماری انسانوں میں عام طور پائی جاتی ہے جب اسلام، جب دین نہ ہو، ایمان نہ ہو، وہ ہے شرک کی بیماری، وہ ظالم لنفسہ، یہاں سے اس کا تذکرہ ہے۔ وما اظن الساعۃ، یہاں سے تیسری بیماری کا تذکرہ ہے، وہ ہے انکار قیامت۔ اور چوتھی بیماری ولئن رددت الی ربی، یہاں سے چوتھی بیماری کا تذکرہ ہے، وہ ہے جھوٹا دعویٰ۔ یہ چار بیماریاں ان کا تذکرہ ہے جو عام لوگوں میں پائی جاتی ہیں جو ایمان سے عاری ہوتے ہیں اور کفر و شرک اختیار کرتے ہیں۔ انا اکثر منک مالا واعز نفرا، مرض اول فخر، وہ کہنے لگا اپنے اس دوست کو، اس صاحب کو، میں آپ سے زیادہ ہوں مال کے اعتبار سے۔ اکثر اسم تفضیل کا صیغہ ہے، معنی اس کا بہت زیادہ، مال مال میں، من کا آپ سے، انا اکثر من کمالا، میں آپ سے زیادہ ہوں مال میں، واعز نفرا، نفر افراد، یعنی افرادی قوت کے اعتبار سے، اولاد کے اعتبار سے، نوکر چاکر کے اعتبار سے میں آپ سے کہیں زیادہ ہوں، یعنی افرادی قوت بھی میرے پاس زیادہ ہے، مال بھی زیادہ ہے۔ تو نے کیا کیا، تیرے پاس جو مال ہے وہ آپ اللہ کے راستے میں مساکین اور غرباء میں صدقہ خیرات کر کے تقسیم کر دیتا ہے، میں نے اپنے مال سے تو لوگوں کو اپنا بنایا ہے اور مال میں مزید ترقی کی ہے، آپ نے کیا کیا ہے؟ جو میرے خدا ہیں، جن کی میں عبادت کرتا ہوں، جن معبودوں کی میں ان کو مانتا ہوں، انہوں نے تو مجھے بہت بہت نواز رکھا ہے۔ وما اظن الساعۃ قائمۃ، یہاں سے تیسری بیماری کا تذکرہ ہے، مجھے نہیں خیال، ظن یظن گمان کرنا، خیال کرنا، وما اظن میں نہیں خیال کرتا، الساعۃ قائمۃ کہ قیامت قائم ہونے والی ہے، آنے والی ہے، یعنی میرا تو یقین ہی نہیں ہے، ماننا نہیں ہے کہ قیامت آئے گی، پہلے تو قیامت نے آنا ہی نہیں ہے۔ ولئن رددت الی ربی، اگر بالفرض، پہلے تو قیامت نے آنا ہی نہیں، اگر بالفرض قیامت آئے گی جیسا تم کہتا ہے، تو یہاں جیسے اس دنیا میں میرے پاس مال کی کوئی کمی نہیں ہے، بہترین مال اور باغات مجھے دیے گئے ہیں، ایسے ہی وہاں آخرت میں بھی میرے پاس بہت کچھ ہوگا، وہاں پہ بھی مجھے نوازا جائے گا، کیونکہ میں جن کی عبادت کرتا ہوں انہوں نے مجھے نواز رکھا ہے، تو لہٰذا میرے معبود برحق ہیں، قیامت اور یہ چیزیں آپ ایسے ہی کہہ رہے ہو۔ ولئن رددت، اگر میں لوٹایا گیا، رد یرد اسی سے رد کرنا، لوٹانا، یہ مجھول کا صیغہ ہے، ماضی مجھول کا، اگر میں لوٹایا گیا الی ربی اپنے رب کی طرف، لاجدن وجد یجد، اس کا معنی ہے پانا، لاجدن میں پاؤں گا، خیرم منہا بہتر اس باغ سے، منقلبہ لوٹنے کی جگہ کی، یعنی اگر میں وہاں لوٹا تو وہاں بھی میرے لیے اس باغ سے زیادہ بہتر ملے گا اور مجھے وہاں بھی نوازا جائے گا۔ منقلبہ پورے قرآن میں 11 مرتبہ اس مادے کے اعتبار سے یہ لفظ استعمال کیا گیا ہے، اور پورے قرآن میں منقلبہ سیم اسی صورت میں 2 مرتبہ قرآن میں تذکرہ کیا گیا ہے اس کا، جیسے قرآن میں آتا ہے دوسری جگہ، وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، شعراء میں ہے، سورہ شعراء میں اس کا تذکرہ ہے، اور دوسرا فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ، سورہ آل عمران آیت نمبر 174 میں بھی یہ لفظ گزرا ہے، انقلب ينقلب، اس کا معنی ہے لوٹنا، اسی سے انقلاب ہے، جہاں بھی کہیں انقلاب آتا ہے تو وہ الٹا جاتا ہے جو نظام ہوتا ہے، یا اس کے خلاف وہ نظام لایا جاتا ہے، تو یہ عربی میں استعمال ہے، منقلبہ یعنی لوٹنے کے اعتبار سے، یا لوٹنے کی جگہ اس کا ترجمہ کریں گے۔ قال له صاحبه وهو يحاوره، اب آگے مومن کا جواب ہے، جو اس کا ساتھی مومن تھا، نصیحت کے اعتبار سے وہ کہہ رہا ہے، جواب دے رہا ہے، ناصحانہ جواب ہے۔ قال له صاحبه، اس کے موحد ساتھی نے اس کافر سے کہا، وهو يحاوره، اور وہ اس سے بات چیت کر رہا تھا، اکفرت بالذی خلقک، کیا آپ نے کفر اختیار کیا، شرک کیا اس معبود اور اس ذات کے ساتھ جس نے تمہیں پیدا کیا،
من تراب من اس کا معنی ہے سے تراب مٹی یعنی جس ذات نے جس خدا نے جس معبود نے تجھے مٹی سے پیدا کیا آپ اسی کا کفر کر رہے ہو اسی کی ناشکری کر رہے ہو چاہیے تو یہ تھا کہ جب آپ اس باغ میں آئے جس باغ کو اس ذات نے اتنے انعام سے اتنے پھل دیا اور اتنی انعام سے نوازا تیرے کو ہر قسمی سہولیات دی ہر قسمی پھل اور میوے لگائے تجھے تو اس کا مزید شکر کرنا چاہیے تھا نہ کہ اس کا کفر اکفرت بالذی خلقک کیا تو نے کفر اختیار کیا کفر کیا اس ذات کے ساتھ جس نے تجھے پیدا کیا مٹی سے ثم من نطفۃ پھر نطفے سے یعنی پانی کے گندے پانی کے قطرے سے ثم سواک رجلا پھر آپ کو سوا یسوی تسویتاً اس کا معنی ہے برابر رجل آدمی پھر آپ کو ایک برابر سیدھا پورا آدمی بنا دیا بہترین شکل میں بہترین ڈھانچے میں اللہ نے آپ کو ایک انسان بنا دیا لیکن هو اللہ ربی وہ کہنے لگا لیکن اس کا ہم کہیں گے کہ اصل میں لیکن انا اعتقد کہ لیکن میں یہ خیال کرتا ہوں اللہ ربی میرا وہی اللہ ہی رب ہے یعنی مالک ہے نفع اور نقصان کا اور تمام چیزوں کا وہی میرا رب اللہ ہی ہے ولا اشرک بربی احدا یہاں سے نفی ہے شرکی میں نہیں شرک کرتا اپنے رب کے ساتھ کسی ایک کو یا نہیں شریک کرتا اپنے رب کے ساتھ کسی ایک کو وہی ایک ہی خدا ہے اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوه الا بالله یا آگے مزید اسے تنبیہ کے طور پر اسے اس کا ساتھی کہہ رہا ہے ولولا اذ دخلت جنتك کہ جب آپ اپنے باغ میں داخل ہوئے کیوں نہیں کہا لولا یہ حروف تحدید میں سے ہے اس کو ڈانٹنے کے لیے ابھارنے کے لیے کہہ رہا ہے کہ آپ نے یہ کیوں کام نہیں کیا کہ جیسے ہی اپنے باغ میں آپ داخل ہوئے آپ کو تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ ما شاء اللہ جو اللہ چاہے میرے لیے لا قوت الا باللہ نہیں ہے طاقت قوت مگر اللہ کے ساتھ یعنی ما شاء اللہ لی جو اللہ تعالیٰ چاہے گا وہی میرے لیے ہوگا لا قوت نہیں ہے طاقت اس مال کو حاصل کرنے کی یا اس باغ کو حاصل کرنے کی مگر اللہ کے ساتھ یعنی اللہ کی مدد کے ساتھ تو یہ الفاظ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ یہ انسان کسی چیز کو بھی جب دیکھے کوئی مالی اعتبار سے یا جانی اعتبار سے کسی کا کوئی مال اچھا لگے یا کسی کی کوئی چیز بھی اچھی لگے تو انسان اگر یہ کہے تو بہتر ہے اور اس سے نظر بد سے بھی بچے گا ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ یہ الفاظ اگر ہم عام طور نہیں کہتے کسی کی کوئی اچھی چیز دیکھ لیتے ہیں کسی کی اگر ہم کوئی اچھی چیز دیکھ لیتے ہیں تو ما شاء اللہ کہتے ہی نہیں ہیں ان کو نظر لگ جاتی ہے نظر بد ان پہ واقع ہو جاتی ہے تو یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے ہمیں کسی کی اچھی چیز دیکھ کر ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ یہ الفاظ کہنے چاہیے ان ترانی انا اقل منک مالا وولدا اب اس کا مومن ساتھی اسے جواب دے رہا ہے کیونکہ اس نے تانا دیا تھا کہ تیرے پاس کیا ہے تو میرے سے مالی اور افرادی طاقت میں بہت کم ہے مالی حیثیت سے بھی اور افرادی طاقت میں بھی بہت کم ہے میں تو آپ سے بہت زیادہ ہوں ان ترانی ان اس کا معنی ہے اگر ترانی رعا یرعا اس کا معنی ہے دیکھنا ان ترانی اگر آپ مجھے دیکھ رہے ہیں انا اقل منکا انا میں اقل زیادہ کم ہوں آپ سے منکا آپ سے مالن مال میں وولدا اور اولاد کے اعتبار سے یعنی افرادی قوت کے اعتبار سے میں اگر آپ سے کم ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے فعسا ربی عسا بمانے ان قریب امید ہے ان قریب میرے رب ان یعطی یعنی یہ کہ دیں گے مجھے آتا یوتی ایتا ان معنی ہو دینا رب خیرم من جنتی کا کہ امید ہے ان قریب میرا رب دے گا بہتر من جنتی کا آپ کے باغ سے یعنی جو باغ تیرے پاس ہے اس سے کہیں زیادہ ہو سکتا ہے امید ہے اللہ تبارک تعالیٰ مجھے آپ کے اس باغ سے کوئی بہتر باغ دے دیں وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِّنَ السَّمَاءِ اور بھیجیں اس باغ کے اوپر جو آپ کا باغ ہے حُسْبَانًا مِّنَ السَّمَاءِ حُسْبَان حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حُسْبَانًا کا معنی ہے عذاب یعنی اللہ تبارک تعالیٰ ہو سکتا ہے آسمان سے اس کے اوپر کوئی عذاب بھیجیں کوئی آفت بھیجیں وہ آفت کسی شکل میں بھی ہو سکتی ہے کچھ لوگ کہتے ہیں مفسرین کا کہنا ہے کہ وہ سخت بارش تھی کچھ کہتے ہیں اوپر سے آسمان سے کوئی بجلی آئی بہرحال جو چیز بھی آسمانی آفت آسمان سے عذاب آیا تھا فَتُصْبِحَ سَعِيدًا زَلَقًا أَصْبَحَ يُصْبِحُ اس کا معنی ہے ہو جانا فَتُصْبِحَ سَعِيدًا زَلَقًا وہ باغ ہو جائے گا سعیدن ایک میدان زلقا بالکل چٹیل صاف
وہ میدان جو بالکل صاف ہو، اس کے اوپر کوئی جڑی بوٹی کوئی کچھ نہ ہو، بالکل صاف ہو. او یصبح ماؤها غورا، یا اس کا پانی گہرا ہو جائے. غور اس کا معنی غائر ان کے کریں گے، یعنی بہت زیادہ گہرا نیچے. اگر اس کا پانی بہت زیادہ نیچے چلے جائے، نیچے ہو جائے، تو پھر کیسے کرے گا؟ یعنی یہ جو نہر بہہ رہی ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے جس پہ تیرے کو بہت زیادہ فخر ہے، اگر یہ بہت زیادہ خشک یا نیچے ہو جائے تو وہ پانی کہاں سے لائے گا؟ او یصبح ماؤها، یا یہ کہ اس کا پانی گہرا ہو جائے، فلن تستطیع له طلبا، آپ اس پانی کو نہیں ڈھونڈ سکتے، یعنی آپ میں یہ طاقت نہیں ہے. استطاع یستطیع، یعنی تیرے بس میں نہیں ہے، آپ نہیں کر سکتے. طلب، کسی کو طلب کرنا، ڈھونڈنا، پانا. فلن تستطیع له طلبا، آپ ہرگز اس پانی کو ڈھونڈ نہیں سکتے، طلب نہیں کر سکتے اگر وہ بہت زیادہ نیچے چلے جائے. واحیط بثمره، یہاں سے انجام کا تذکرہ ہے. یقیناً ایسا ہی ہوا جیسے مومن نے کہا تھا، اس نے اللہ کی وحدانیت اور کفر میں انتہا کر لی تھی، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر اسے اپنی قدرت اور اپنی خدائی کا ایک جھلک، ایک نمونہ اسے دکھا دیا. اس باغ پر، جس باغ پر اسے بہت زیادہ فخر تھا، جس باغ کی وجہ سے اس نے خدا کو بھلا دیا تھا، اس باغ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اب کفر کا اور شرک کا انجام اللہ تبارک تعالیٰ نے اسے دکھا دیا. وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ، احاطَ يُحِيطُ احاطتاً، اس کا معنی ہے گھیرنا. ثمر اس کا معنی ہے پھل. وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ، یعنی اس کے پھلوں کو گھیر لیا گیا، مطلب یعنی اس کے پھل، اس کا جو باغ تھا یا دو وہ باغ تھے، وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے، تباہ و برباد ہو گئے اللہ کے عذاب سے. وَأُحِيطَتْ بِثَمَرِهِ، گھیر لیے گئے اس کے پھل. مفہوماً اس کا ترجمہ کریں گے کہ اس کے پھل سب ہلاک ہو گئے، اس کے باغات تباہ و برباد ہو گئے اللہ کی آفت سے. فأصبح يقلب كفيه، جب یہ صبح آیا دیکھا تو پھر فأصبح ہو گیا، صبح کی بھی معنی اس کا کر سکتے ہیں یا ہو گیا یہ بھی ہو سکتا ہے. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها، قلب يقلب تقليبا، یعنی پلٹتا رہا، كفيه کف ہاتھ کو وہ ملتا رہا، پلٹتا رہا اپنی ہتھیلیاں، على ما أنفق، جو کچھ اس نے فيها اس باغ میں خرچ کیا تھا. یعنی ما جو، انفق ينفق، انفاق اس کا معنی ہے خرچ کرنا. فی ہا، ہا ضمیر اس باغ کی طرف لوٹ رہی ہے، جو کچھ اس نے اس باغ میں خرچ کیا تھا اس پر وہ کف افسوس اور افسوس کے ہاتھ ملتا رہا. یقلب کفیہ، یہ کنایتن اور یہ کنایہ ہے ندامت اور حسرت کا، یعنی جب انسان کو کوئی افسوس ہوتا ہے تو پھر یہ ہاتھ ملتا رہتا ہے. تو ہر زبان میں یہ تعبیرات چلتی ہیں، ہم اردو میں کہتے ہیں کہ کف افسوس ملتا رہا، تو قرآن میں بھی ایسے ہی تعبیر استعمال کی گئی. وہی خاویت علی عروشہا، اور وہ باغات گرے ہوئے تھے، علی عروشہا اپنے چھتوں پہ، کیونکہ یہ انگوروں کے باغ تھے اور ان کی بیلیں جو تھی انگوروں کی وہ اوپر چھت نما بنے ہوئے تھے جس کے اوپر لٹکی ہوئی ہوتی ہیں، تو بارش آئی، جو بھی اللہ کا عذاب آیا تو وہ سب کچھ نیچے گر گیا. ویقول یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، جب یہ صبح آیا، یہ انجام دیکھا، یہ نتیجہ دیکھا اور یہ رزلٹ دیکھا، پھر اسے عقل ٹھکانے اس کا آیا اور اسے افسوس ہوا، پھر اس نے دیکھا تو اب کہنے لگا، یا لیتنی، کاش کہ میں لم اشرک بربی احدا، میں نہ شرک کرتا اپنے رب کے ساتھ کسی ایک کو، یعنی اپنے رب کے ساتھ کسی ایک کو شریک نہ کرتا، کاش میرے سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، میرے سے بہت بڑی کوتاہی اور بہت بڑی یعنی نادانی میں میں نے ایک قدم اٹھا لیا، اللہ کے ساتھ کسی ایک کو شریک بنا لیا، اس کی سزا مجھے مل گئی. یہاں تک تو صاحب الجنتین کا تذکرہ تھا، آگے اسی سے ہے کہ ولم تکن لہ فئۃ ینصرونہ من دون اللہ، اس آدمی کو، اس مشرک کو ایک فخر تھا، انا اکثر منک مالا واعز نفرا، کہ میرے پاس افرادی طاقت زیادہ ہے. آگے قرآن مجید اللہ تبارک تعالیٰ، کیونکہ چار دعوے اس صورت میں ہوئے تھے، ان میں سے تیسرا دعویٰ تھا کہ کوئی بھی مشکل کشا، کار ساز، مختار کل نہیں ہے، اسی کی نفی ہے، کیونکہ اسے ناز تھا کہ میرے پاس افرادی طاقت زیادہ ہے، وہ مجھے بچا لے گی. آگے اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں، ولم تکن له فئۃ، فئۃ بمعنی جماعہ، یعنی اس کے پاس کوئی افرادی طاقت، کوئی جماعت، کوئی گروہ ہی نہیں تھا. ینصرونہ من دون اللہ، وہ اس کو بچاتے، مدد کرتے اللہ کے علاوہ، اللہ کے علاوہ کوئی اس کے پاس جماعت ہی نہیں تھی. وما كان منتصرا، اور نہ ہی وہ خود بدلہ لینے والا تھا، یعنی جس افرادی طاقت پہ اسے ناز تھا
وہ اس کے کام نہ آئی اللہ کے علاوہ، اور وہ خود بھی اس کے اندر اتنی طاقت نہیں تھی کہ اللہ سے کوئی بدلہ لے سکے۔ ہنالک الولایۃ للہ الحق، یہاں خاص طور پر مختار کل، کارساز، مشکل کشا کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہی کارساز ہیں، تمام معاملات کو حل کرنے والے اللہ تبارک تعالیٰ ہیں، تمام مشکلات میں صرف اسی کی چلتی ہے، اسی کے پاس اختیار ہے تمام معاملات کا۔ ہنالک الولایۃ للہ الحق، وہاں یعنی ان شدائد میں، ان مشکلات میں، ان مصیبت کی گھڑی میں ولایت، کنٹرول، اختیار صرف اللہ کا ہے، جو اللہ برحق ہے، حق برحق۔ ہو خیر ثواب و خیر عقبہ، وہی بہتر ہے ثواب کے اعتبار سے، آخرت میں ثواب اور اجر کے اعتبار سے بھی بہتر ہے، و خیر عقبہ، اور دنیا میں بھی انجام اور نتیجے کے اعتبار سے بہتر ہے۔ اب آتے ہیں یہ جو آیات ہم نے پڑھی ہیں، ان 12 آیات کے ترجمے کے بعد اس کی تفسیر اور اس سے جو فوائد حاصل ہوئے ہیں اس کی طرف آتے ہیں۔ یہ 12 آیات تھی، یہ دوسرا قصہ تھا اصحاب کہف کے بعد، کیونکہ سورہ کہف میں 5 قصوں کا تذکرہ ہے۔ پہلا قصہ اصحاب کہف کا، دوسرا صاحب الجنتین کا، تیسرا قصہ شیطان، ابلیس اور حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ کا جو قصہ ہے، اور چوتھا قصہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت خضر کا، اور پانچواں قصہ ہے ذوالقرنین کا۔ یہ 5 قصے ہیں اس سورہ کہف میں۔ ابھی جو ہم نے پڑھا ہے، جس کا ترجمہ ہم نے کیا ہے، یہ اس میں دوسرے قصے کا تذکرہ تھا۔ اور 4 بڑے فتنے ہیں، ان فتنوں کے بارے میں یا ان سے بچنے کے لیے سورہ کہف، جیسے شروع میں بھی بات ہوئی تھی کہ سورہ کہف کہف کی طرح، جس طرح غار ان اصحاب کہف کے لیے اس کافر بادشاہ سے، ان کی آزمائش سے اور ان کی سختیوں سے بچنے کا آلہ اور ذریعہ تھا، ایسے ہی سورہ کہف تمام فتنوں سے بچنے کے لیے مأمن ہے، مکان ہے، ٹھکانہ ہے۔ 4 بڑے فتنے ہیں۔ پہلا فتنہ عقیدے کا ہے، جو اصحاب کہف کے اندر اس کا اشارہ تھا۔ دوسرا فتنہ، سب سے بڑا فتنہ، مال کا فتنہ ہے، اس سے بچنے کے لیے بھی سورہ کہف کا خصوصی اس کی طرف درس ہے، نصیحت بھی کی گئی ہے اور اشارہ بھی ہے کہ کس طریقے سے اس بڑے فتنے سے بچا جائے گا۔ یہ صاحب الجنتین اسی فتنے کی طرف، یعنی مال کے فتنے سے بچنے کی طرف اشارہ ہے اور اسی کا تذکرہ ہے۔ تیسرا فتنہ، سب سے بڑا فتنہ، وہ علم کا فتنہ ہے، حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کے قصے کا اسی کی طرف اشارہ ہے۔ چوتھا فتنہ پاور کا ہے، کرسی کا ہے، طاقت کا ہے، اور وہ ذوالقرنین کے قصے میں اس چیز کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ آج کے درس کے اندر سب سے جو بڑا فتنہ ہے مال کا فتنہ، اسی کی طرف اشارہ ہوا کہ مال کے آنے سے انسان بعض اوقات اس خالق کو بھلا دیتا ہے، وہ یہی سمجھتا ہے کہ یہی دنیا ہی سب کچھ ہے، اگر مال آیا تو میں کامیاب ہوا، اگر میرے پاس مال ہے تو خدا کے وجود کا بھی وہ انکاری ہو جاتا ہے، نہ اسے خدا کی ضرورت رہتی ہے نہ کسی اور چیز کی، سب کچھ اس دنیا کو سمجھ لیتا ہے۔ کیونکہ انہی آیت کے اندر، آیت نمبر 32 سے آیت نمبر 45 تک دنیا کی، کیونکہ یہ سورہ کہف ہے، اس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے باقی اور چیزوں کی، جیسے اور چیزوں کا رد کیا ہے، ایسے ہی دنیا کی خست، ذلت اور حقارت بیان کی ہے۔ یہ آیت نمبر 32 سے آیت نمبر 49 تک، یعنی 32 سے 49 تک، اسی دنیا کی حقارت، قباحت، خساست اور قلت کی طرف اشارہ ہے۔ آج ہم آیت نمبر 49 تک تو نہیں پڑھ رہے، ہم آیت نمبر 44 تک کا پڑھ رہے ہیں۔ تو اس دنیا کی خست یا قلت یا دنیا کی حقارت کی طرف اگر اشارہ کیا گیا ہے، ان میں 3 باتوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے اس صاحب الجنتین کا تذکرہ کر کے، یہ آیت نمبر 32 سے 45 تک کا، کہ جیسے ان باغ والوں سے، یعنی ان آیات کے اندر جیسے ان کا قصہ ذکر ہوا، جیسے اس باغ والے سے دنیا لے لی گئی، چھین لی گئی، تباہ و برباد کی گئی، ایسے ہی تم سے بھی دنیا لی جائے گی، جس دنیا پہ تمہیں ناز ہے، فخر ہے۔
جس مال کی وجہ سے، جس دنیا کی وجہ سے تم اس خدا کو بھلا بیٹھے ہو جس رب نے تمہیں وجود بخشا، جس رب نے تمہیں یہ دنیا سے نوازا، یہ اللہ کا فضل ہے۔ کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے رزق کو فضل کا نام بھی دیا ہے، یہ اللہ کا فضل ہے۔ اس فضل کی وجہ سے جیسے پہلے لوگوں نے اللہ کو بھلایا، جیسے پہلی امتوں نے اللہ کی وحدانیت کا انکار کیا، اللہ کے وجود سے منکر ہوئے، اللہ کے اوپر ایمان لانے سے وہ دور بھاگے اور انکار کیا، شرک کیا، توحید سے انکاری ہوئے، قیامت کے منکر ہوئے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے جیسے ان لوگوں کے اوپر امتحان بھیجا، انہیں تباہ و برباد کیا، جو بھی اس عقیدہ توحید سے دور ہوا، تو اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں بھی ایسا کر سکتے ہیں۔ یہ خطاب تھا اس وقت مشرکین مکہ کو، اور آج خطاب ہے ہر اس آدمی کو، ہر اس بندے کو جو اللہ کے وجود سے انکاری ہے، اللہ کی توحید کا وہ منکر ہے، اللہ کی وحدانیت کا منکر ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کو شرک کرتا ہے۔ جیسے آگے اس صاحب الجنتین نے کہا تھا، ولم اشرک برب احدا یا لیتنی، کاش میں اس ایک رب کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرتا۔ احدا کے الفاظ ہیں۔ اب شرک، کیونکہ یہاں شرک کی نفی ہے اس واقعے کے اندر، تو شرک خواہ وہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو بھی شریک ٹھہرائے، احدا کے الفاظ ہیں، خواہ کوئی بت ہو، خواہ وہ کوئی مورتی ہو، خواہ وہ کوئی پتھر ہو، خواہ کوئی درخت ہو، خواہ وہ حیوان ہو، جانور ہو، یا کوئی بزرگ ہو، انسان ہو، یا کوئی بزرگ شخصی ہستی ہو، بزرگ ہستی ہو، یا کوئی ولی ہو، یا اللہ کے نبی کو ہی کوئی اگر اللہ کا درجہ دے دے، تو یہ بھی شرک ہوگا۔ جیسے قرآن مجید میں آتا ہے، وہ یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، کاش کہ میں اس اپنے رب کے ساتھ کسی کو شرک نہ کرتا، کسی کو شریک نہ بناتا۔ تو لہذا یہ آیت بہت بڑی دلیل ہے، یا یہ قصہ بہت بڑی رہنمائی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کو بھلا بیٹھے ہیں دنیا کے نشے میں آ کے، دنیا کی وجہ سے۔ تو یہ واقعہ ذکر کر کے، صاحب الجنتین کا واقعہ بیان کر کے، جیسے پہلی امتوں میں جو لوگ بھی اللہ سے دور ہوئے اس دنیا کی وجہ سے، جس طرح اس مشرک سے اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ دنیا لے لی، تم لوگوں سے بھی وہ دنیا لی جا سکتی ہے۔ جیسے وہ لوگ، خواہ وہ قوم نوح ہو، قوم عاد، ثمود، قوم صالح، قوم شعیب، اور مشرکین مکہ، جو بھی اللہ کے ساتھ، اللہ کے وجود کا انکاری ہوئے، یا اللہ کے ساتھ شرک ٹھہرایا، یا اللہ کی وحدانیت کا انکار کیا، انہوں نے قیامت پہ یقین نہ رکھا، قیامت کے منکر ہوئے، تو اگر اللہ تبارک تعالیٰ، تو گویا بہت بڑا میسج ہے کہ جو بھی مشرک ہے اسے اس دنیا میں بھی ناکامی ہوگی، آخرت میں تو ویسے ہی ناکامی ہے۔ یہ تمام پہلے امتوں کے جو قصے ہیں، یہ ہمارے لیے رہنمائی ہیں، گائیڈ لائن ہیں، کہ دیکھیں ان مشرکوں کو تباہ و برباد کیا گیا ان کے عقیدے کی وجہ سے، اس رب کے ساتھ شرک کرنے کی وجہ سے، ایسے ہی جو مشرک ہوگا اس کو بھی دنیا میں بھی نقصان کا سامنا ہوگا، ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کی دنیا جس پہ اس کو ناز ہے وہ بھی چھین لی جائے گی، جیسا کہ ان مشرکوں سے چھین لی گئی، جیسا کہ صاحب الجنتین سے اس کی دنیا لے لی گئی۔ کہ جو ایمان لاتا ہے، اللہ پر یقین رکھتا ہے، وہ دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب، جیسا کہ صاحب الجنتین میں اور اس باغ والے کے ساتھی کے ساتھ ہوا، کہ اس آدمی کو ناز اور فخر تھا تو اس سے وہ مال لے لیا گیا، آخرت میں تو ویسے تباہ و برباد ہے۔ تو لہذا ان آیات کے اندر، آیت نمبر 32 سے 44 تک دنیا کی خست اور ذلت کا تذکرہ ہے، تو آیت نمبر 32 سے لے کر آیت نمبر 45 تک یہ ہے کہ یہ دنیا تم سے بھی لے لی جائے گی جیسا کہ ان صاحب الجنتین چلی گئی۔ اور بعد میں آیت نمبر 45 سے 47 تک کا یہ تذکرہ ہے کہ یہ دنیا بالکل تھوڑی ہے، حقیر ہے، چھوٹی ہے، اور اس میں ان کا تذکرہ ہے۔ انشاءاللہ اگلی قسط میں ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے۔ اور آیت نمبر 47 سے 47 سے 49 تک کہ یہ دنیا تمہارے لیے وبال بنے گی، جیسا کہ ان آیات میں بتایا گیا ہے۔ یہ بہت بڑا میسج اور رسالہ دیا گیا، پیغام دیا گیا ان آیات اور ان قصے کو بیان کر کے۔ اب آتے ہیں، یہ جو قرآن میں قصے کہانیاں بیان کی جاتی ہیں، قرآن میں یا تو انبیاء کے قصے بیان کیے جاتے ہیں یا غیر انبیاء کے بھی
یا وہ جو نیک شخصیات گزری ہیں ان کے تذکرے کیے جاتے ہیں، یا بعض اوقات کسی غیر صالح غیر نیک بندوں کا بھی تذکرہ کیا جاتا ہے جو نیک نہیں ہوں، اس کے علاوہ کسی اور چیز کے بھی قصے بیان کیے جاتے ہیں۔ یہ قصے ایسے برائے قصے نہیں ہیں، یہ مؤمنین کے لیے عبرت کا نشان ہے، لوگوں کے لیے کہ اس سے سبق حاصل کریں، اس سے عبرت پکڑیں اور ان قصوں سے سبق حاصل کر کے اپنے لیے راستہ اور راہ متعین کریں تاکہ یہ کامیابی کے راستے پر چل پڑیں، نہ کہ ان لوگوں کی طرح جو پہلی امتوں میں گزرے ہیں۔ اگر وہ ناکام ہوئے، نامراد ہوئے، اگر ان کے لیے ذلت، تباہی اور بربادی مقدر بنی، تم لوگ ان تمام کاموں سے بچ کر کامیابی کے راستے پر گامزن ہو سکتے ہو اور اللہ کی طرف جا سکتے ہو، کامیابی تمہارا مقدر بنے گی۔ تو یہ قصے ہمارے لیے بہت بڑی رہنمائی اور دلالت کا نمونہ بنے ہیں ان تمام قصوں میں۔ اور یہ اصحاب الجنت صاحب الجنتین کا جو قصہ ہے، اس میں سبق کیا ملا؟ سب سے بڑا سبق جو ابھی بیان ہوا ہے کہ جو اللہ کا ماننے والا ہوتا ہے، اس پر یقین رکھنے والا ہوتا ہے، اس کی توحید کو ماننے والا ہوتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی یہاں پہ بھی کامیابی انہیں عنایت فرماتے ہیں، کامیابی انہیں دیتے ہیں، آخرت میں تو ویسے ہی کامیاب ہے۔ اور دوسرا، جو اللہ کے ساتھ مشرک ہوتا ہے، جو شرک کرتا ہے، وہ دنیا میں بھی ناکام اور آخرت میں تو ویسے ہی ناکام ہے، نامراد ہے۔ اور تیسرا، ان آیات سے کیا سبق ملا؟ ان آیات سے کہ یہ دنیا فانی ہے، دنیا حقیر ہے، ذلیل ہے، بالکل کم تر چیز ہے، یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے۔ کہیں اللہ تبارک تعالیٰ اگر تمہیں کوئی اپنی نعمتوں سے نوازتے ہیں، دنیاوی اعتبار سے، مالی اعتبار سے، تمہیں ان کا شکر ادا کرنا چاہیے، نہ کہ اس کا کفر کرنا چاہیے۔ شکر کیسے ہوگا اللہ تبارک تعالیٰ نے اگر اپنی مالی نعمت دی ہے، دنیاوی نعمتیں دی ہیں، تو اس کا شکر یہ ہے کہ اس کو مان کر، اس پر یقین رکھ کے صدقہ خیرات، غربا مساکین کی مدد و نصرت کرنی چاہیے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے۔ یہی ہے لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں اگر آپ شکر کرو گے تو میں تمہیں زیادہ دوں گا۔ یعنی یہ صدقہ خیرات، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، یہ مال کو کم نہیں کرتا، اس میں مال مزید بڑھتا ہے۔ کیونکہ روایات میں بھی، احادیث میں بھی بارہا اس کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ صدقہ خیرات تمہارے مال میں بظاہر تو کمی کرتا ہے، لیکن حقیقت میں تمہارے مال میں برکت اور زیادتی کا سبب بنتا ہے۔ جیسا کہ یہ صاحب الجنتین، یہ آدمی، اس نے یہی سمجھ لیا تھا کہ اگر میں اللہ کا انکاری رہا اور اس کے راستے میں خرچ نہیں کروں گا تو کامیاب ہوں گا، میرا مال بڑھے گا، تو ناکامی اور بربادی اور تباہی اس کا مقدر بنی۔ آج بھی جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم لوگ اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات، اللہ کے راستے میں ہم خرچ نہیں کریں گے، زکوٰۃ نہیں نکالیں گے، تو ہمارا مال بڑھے گا، اس سے آپ کا مال بظاہر بڑھ رہا ہے لیکن حقیقت میں ناکام ہو رہے ہو آپ، حقیقت میں آپ کا مال کم ہو رہا ہے، تباہی اور بربادی کی طرف جا رہے ہیں آپ۔ کیونکہ صدقہ اور خیرات یہ بہت سی مصیبتوں کو دفع کرتے ہیں، صدقہ اور خیرات مصیبتوں کو ٹالتے ہیں۔ اگلی آیات میں ہم جو آیات ابھی ہم نے جو پڑھی ہیں، اس میں بہت سی چیزوں کی طرف اشارہ بھی ہے۔ اور جیسے اس نیک آدمی نے کہا تھا، آپ نے اپنے باغ میں جا کے ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ یہ کیوں نہیں کہا؟ تو ایک روایت ہے، حضرت ابی موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا الا ادلک علی کنز من کنوز الجنہ، کہ میں آپ کو جنت کے خزانوں میں سے کسی ایک خزانے کے بارے میں نہ بتاؤں؟ تو انہوں نے فرمایا جی کیوں نہیں بتائیے؟ تو آپ نے فرمایا لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ لا حول ولا قوة الا باللہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ جیسے انسان اپنی خوشی کو دیکھ کر، کسی چیز، کوئی اچھی چیز دیکھ کر ماشاء اللہ لا قوة الا باللہ پڑھتا ہے، تو یہ دعا لا حول ولا قوة الا باللہ یہ پڑھنے سے گویا کہ جنت کے خزانے آپ کے مقدر ہوں گے اور جنت کے خزانے آپ کو ملیں گے۔ وأحيط بثمره، یہاں سے فأصبح يكلب كفيه على ما أنفق
وہی خاویت علی عروشہا ویقول یا لیتنی لم اشرک بربی احدا. کیونکہ اس آدمی نے, صاحب الجنتین نے یہی سمجھ لیا تھا کہ یہ معبود جن کی میں عبادت کرتا ہوں, یہ خدا جن کو میں مانتا ہوں, یہی میری بخشش کا ذریعہ ہیں, انہی کی وجہ سے, انہی معبودان باطلہ کی وجہ سے, ان بتوں کی وجہ سے, یا جو بھی اس کے خدا تھے, ان کو ماننے سے, ان کی عبادت کرنے سے اور ان کے لیے خرچ کرنے سے میرے مال میں کثرت ہوگی, میرا مال بڑھے گا, تو آخرت میں بھی مجھے اگر جانا پڑا تو مجھے یہی معبودان باطلہ اور میرے خدا مجھے بچا لیں گے اور مزید مجھے ترقی دیں گے. لیکن جب تباہی اور بربادی ہوئی تو پھر یہ کفے افسوس ملتا رہا, پھر کہتا رہا, یا لیتنی لم اشرک بربی احدا, کاش میں اپنے اس رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا. اور آخر میں جو سب سے آخری آیت ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اختیار, اپنے مختار کل ہونے کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ مختار کل صرف وہی ذات ہے, اسی کو آخر میں اختیار ملے گا, کنٹرول اور قبضہ, اور اسی کی چلے گی, کسی اور کی نہیں چلے گی. یعنی اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں ہوگا کہ اس کی مانی جائے گی اللہ کے سامنے. جب اللہ کا عذاب آیا, جیسا کہ اس کو گمان اور یقین تھا کہ میرے جو افراد ہیں, میرے نوکر چاکر یا میری اولاد مجھے بچا لے گی, لیکن عذاب جب آیا, جب وہ گرفت میں آیا اللہ کی, تو اس وقت کوئی چیز اسے نہیں بچا سکے گی. تو ایسے ہی آخرت میں, قبر میں اور آخرت میں ان کے کام میں کوئی اور چیز نہیں آ سکے گی, ان کو کوئی چیز نہیں بچا سکے گی اللہ کے عذاب سے, اللہ کی گرفت سے, نہ ان کے نوکر, نہ ان کی اولادیں, نہ ان کی افرادی طاقت ان کو اللہ کی پکڑ سے, اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکیں گی. اسی لیے فرمایا ہنالک الولایۃ للہ الحق, اسی برحق خدا کی ولایت ہوگی, کنٹرول ہوگا, اختیار ہوگا, کسی اور کا نہیں چلے گا. وہاں یا عذاب کے وقت یا آخرت میں, دونوں اشارہ ہو سکتا ہے, کیونکہ یہاں جب عذاب آتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کا, خواہ وہ آفات آسمانیہ ہو, یعنی آسمانی آفات ہوں, اوپر سے بارشوں کا سلسلہ ہو, یا کوئی بجلی آئے, یا کوئی اور عذاب اللہ کی طرف سے آئے, کوئی اس عذاب کو نہیں ٹال سکتا, کوئی اس عذاب کو دور نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے. اگر ہم اللہ کی طرف لوٹے, نیک اعمال کیا, نیک اعمال کیے تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں ہو خیر ثواب و خیر عقبا, کہ وہی بہتر ہے ثواب کے اعتبار سے, آخرت میں وہی بہترین بدلہ دینے والا ہے, اور انجام کے اعتبار سے دنیا میں بھی سب سے بہتر, نتیجے کے اعتبار سے, رزلٹ کے اعتبار سے سب سے بہتر وہی ہے. تو لہذا ان آیات کے اندر آج کے سبق میں ہمیں بہت بڑے قیمتی نصائح سننے کو اور سمجھنے کو ملے ان آیات کا ترجمہ اور تفسیر سن کر. امید ہے کہ ہم ان آیات کو صحیح طریقے سے سمجھیں گے اور عہد کریں گے اور وعدہ کریں گے اپنے ساتھ اور اپنے بچوں کو اور اپنے عزیز اقارب کو کہ ہم قرآن مجید کا ترجمہ, قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنے کا جو ہے اس کی طرف ہم دوسروں کو راغب کریں گے, توجہ دیں گے, خود بھی پڑھیں گے, دوسروں کو بھی متوجہ کریں گے. کیونکہ اگر ہم نے قرآن مجید توجہ سے پڑھ لیا بہت سے فتنوں سے, جیسا یہ سورہ کہف ہمارے لیے کہف ہے, غار ہے, یعنی کہ ملجا ہے, مأوا ہے فتنوں سے بچنے کا, جیسے کہف تھی وہ غار تھی ان لوگوں کے لیے, ایسے ہی سورہ کہف ہے, یعنی ہر فتنوں سے بچنے کے لیے, خواہ مالی فتنہ ہو, عقیدے کا فتنہ ہو, علم کا فتنہ ہو, یا منصب کرسی اور سلطنت کا ہو, ہر فتنے سے کیسے بچیں گے, جیسے اس آیت میں بتایا گیا, ان آیات میں بتایا گیا اور پوری سورت میں بتایا گیا. تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سب کو قرآن مجید سمجھنے اور صحیح سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دیں گے اللہ تبارک و تعالی, اور اللہ سے وعدہ کریں گے اور اللہ سے مانگیں گے دعاؤں میں گڑ گڑا کر اور سجدوں میں کہ اللہ ہمیں آپ اپنی کتاب کی صحیح سمجھ عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.